السلام علیکم ناظرین، آج ہمارا موضوع گفتگو ہے خواب میں پہاڑ دیکھنا۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے فرمایا ہے، اگر کوئی شخص اپنے آپ کو بلند پہاڑ پر دیکھے اور جانے کہ اس کی ملک ہے یعنی اس کی ملکیت میں ہے، تو دلیل ہے کہ اس کو کوئی بزرگ آدمی اپنے پناہ میں لے گا، اور دیکھے کہ پہاڑ کو اس کی جگہ سے کھینچا ہے، دلیل ہے کہ کسی بڑے آدمی سے عزت پائے گا، اور اگر دیکھے کہ پہاڑ پر چڑھا ہے، دلیل ہے کہ عزت اور مرتبہ پائے گا۔ اگر مشکل سے پہاڑ پر چڑھا ہے تو غم اور پریشانی پر دلیل ہے۔ اگر دیکھے کہ پہاڑ سے نیچے اترا ہے، دلیل ہے کہ اس کی بزرگی اور مرتبے کو نقصان پہنچے گا۔ اگر دیکھے کہ پہاڑ کی چوٹی پر مقام بنایا ہے، دلیل ہے کہ وہ بادشاہ سے عزت پائے گا اور اس کا مقرب ہوگا۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔